बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं एहसान नाज प्रोग्राम सियासत बखैर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज निगरान वज़ीर आज़म ने एक निजी टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि हमें कोई पता नहीं हमारी मुद्दत कितनी है, जब भी इलेक्शन हो जाएंगे हम चले जाएंगे, लोगों को फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। इलेक्शन कमीशन इलेक्शन की डेट अनाउंस करे, हम उसके लिए सारे इंतजाम उनके साथ मिलकर करें। अब इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि वो डेट अनाउंस करे, या सदर पाकिस्तान जो है आरिफ अलवी साहब, जिनकी आज मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो गई है और पता ये चला है कि वो अब भी कंटिन्यू करेंगे, वो डेट का ऐलान कर दें। क्योंकि मसला फीसा खास जो बना हुआ है वो यही है कि इलेक्शन नहीं होने देने, वो चाहे निगरान हो, चाहे इलेक्शन कमीशन हो, या मुस्लिम लीग नून हो, या मौलाना फजलुर रहमान की जमात हो, ये चाहते इलेक्शन ना हो क्योंकि इनको वोट पड़ने की उम्मीद नहीं है। जबकि पाकिस्तान पीपल पार्टी ये चाहती है कि इलेक्शन हो जाने चाहिए। पीटीआई तो बड़ी देर से ये कह रही है कि इलेक्शन कराओ, इलेक्शन कराओ, आपको पता चलेगा हमारे पास लोग हैं ये नहीं है। इसी तरीके से ये जो चौधरी परवेज लाई हैं, उनको बार बार बेल दी जाती है, बार बार उनको पकड़ लिया जाता है। ये 10वीं दफा उनको गिरफ्तार किया गया है और कोई भी पता नहीं होता किस मुकदमे में नेक्स्ट उनको गिरफ्तार कर लिया है। तो लेकिन उन्होंने ये कहा है कि मैं कभी भी इमरान खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा और मैं कभी भी सियासत से रिटायर नहीं होऊंगा, क्योंकि मेरा ओढ़ना मछौना, मेरी जिंदगी सारी सियासत है और सियासत में मैं आवाम की खिदमत करना चाहता हूं। हम आज ये इसी मौज़ूआत पर हमारे मेहमान हैं हाफिज हुसैन अहमद साहब, जो कि साबिक सेनेटर, साबिक MNA और जमीयत उलमा इस्लाम फे के मरकजी रहनुमा हैं। मैं उनको खुशामदीद कहता हूँ और उनसे मुखातब हूँ। इनके साथ आज PTI की रहनुमा ज़ेबा नाज भी हमारे प्रोग्राम में शामिल होंगी, मैं उनको भी खुशामदीद कहता हूँ। इसके साथ ये लंदन से हमारे जो मेहमान होंगे वो होंगे शहजाद साहब, अमदाद हुसैन शहजाद साहब, मैं उन्हें भी वेलकम करता हूँ। जनाब साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क्या हाल है जनाब, कैसे हैं, ठीक हैं? अल्लाह का करम है, नवाजिश है। बड़ी मुद्दत के बाद आपका चेहरा और आपसे बात करने का मौका मिला है टीवी पे। तो आप बताएं, ये जमीयत उलमा इस्लाम ने जिस तरीके से 16 माह हुकूमत की है, उसको कोई अच्छे लफ्जों में याद किया जा रहा है या कि महंगाई की वो भी जिम्मेदार है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। एहसान नाज साहब, जहाँ तक जमीयत उलमा इस्लाम की हुकूमत का ताल्लुक है तो यकीनन हिस्सा बकदर जुस्सा आप कुछ कह सकते हैं, लेकिन असल हुकूमत की मुस्लिम लीग नून की, जिसकी अक्सरियत है, या फिर पीपल्स पार्टी की। ठीक, पीपल्स पार्टी की मैं इसलिए कहता हूँ कि इस हुकूमत में जाने की राह पीपल्स पार्टी ने हमवार की थी जी। क्योंकि PDM में जब तक पीपल्स पार्टी थी तो उसने बाकायदा तौर पर इस्तीफों का फैसला किया था और जिसको अनाउंसमेंट PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान साहब ने सबके साथ अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की थी। ठीक, लेकिन उसके बाद PDM के अंदर रहते हुए शायद जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी अपनी इतनी बात नहीं मनवा सके जितने उन्होंने हिकमत अमली तय करके PDM से पहले बाहर निकले और उसके बाद उसी PDM से उन्होंने वो बातें मनवाई। और कल भी लाहौर में मौलाना फजलुर रहमान साहब ने प्रेस और सहाफियों से बातचीत करते हुए ये बात फरमाई थी कि जनाब असल में हमें तहरीक अदम एतमाद के दलदल में पीपल्स पार्टी ने धकेला। तो मैं समझता हूँ कि जो बातें आपको याद होगा कि उस दौर में मैं अर्ज किया करता था, जिसमें हमारे अपने साथी भी कुछ नालान और नाराज हो गए मुझसे, तो आज वो तमाम बातों का वो इतराफ़ कर रहे हैं और उसके साथ साथ यूं ही फारिग हो गए PDM की हुकूमत के हवाले से, बल्कि PDM नहीं, इत्तेहादी जो हुकूमत थी। तो नवाज शरीफ साहब तो पहले ही गए हुए थे, शहबाज शरीफ साहब ने भी लंदन को अपना मस्कन बना लिया है, तो अब जाहिर है कि जवाबदेही के लिए
جو باقی پی ڈی ایم کے جماعتوں کے سربراہ ہیں عوام کو کے سامنے پھر ان کو ہی جانا پڑے گا. آپ صاحب جی میں کہ زرداری صاحب بھی دبئی چلے رہے, آپ ہی جواب دہ ہیں پی ڈی ایم کے. وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ جو لے کر آئے تھے وہ سب کچھ لے کر پہلے بھی گئے اور اب بھی چلے گئے. صحیح بات ہے. اور اس کے بعد اب جواب دے کے لیے کل لاہور میں مولانا صاحب بھی شکوہ کر رہے تھے, حالانکہ وہ تو پی ڈی ایم کے سربراہ تھے, تو نہ دبئی میں ان کو بلایا گیا مشاورت میں, نہ لندن بلایا گیا. تو یہ صورتحال رہتی ہے, یہ ماضی میں بھی اسی طرح تھا, کیونکہ مجھے تو پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں جو 20-25 سال کا تجربہ ہے کہ دونوں جماعتوں کے ادوار میں اپوزیشن میں وہاں رہا ہوں, تو اس بات سے میں اپنی جماعت کو بھی آگاہ کرتا رہا. لیکن بہرحال آج کل سب اعتراف کر رہے ہیں کہ جو کچھ میں عرض کر رہا تھا وہی سب کچھ ان کے سامنے آ چکا ہے. اب یہ بتائیں آپ کہ یہ جو الیکشن کے بارے میں مگویاں اور بالکل لوگوں کو پتہ نہیں چل رہا کہ الیکشن کب ہوں گے, تو اس کی بھی آپ کو ذمہ داری لیتے ہیں یا نہیں لیتے؟ دیکھیے بالکل, یعنی یہ تو ذمہ داری اس لیے یہ کرتے ہیں کہ جو لاہور جہاں بیٹھے ہیں تو سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا یعنی 14 مئی کو الیکشن کا وہاں کا, تو اس کو کس نے سبوتاج کیا, اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ میں نے بھی اپنے دوستوں کو اس وقت یہی مشورہ دیا تھا کہ بھئی اگر عمران خان کی حکومت کو آپ نے ہٹا دیا ہے تو وہ الیکشن کی طرف جائیں, ٹھیک, اور کم از کم جے یو آئی جو ہے وہ حکومت میں شامل نہ ہو. ٹھیک. لیکن اب آپ دیکھیں نا کہ یہ جو 16 مہینے انہوں نے گزار دی, اور پھر انہوں نے آئین میں صدر کو اختیار ہے تاریخ دینے کا, اور پارلیمنٹ نے ایک ایکٹ کے ذریعے یہ چیف الیکشن کمشنر کو اختیار دیا ہے. ٹھیک. تو آج جو ہے وہ آئین کے شق سے زیادہ پارلیمنٹ کا جو ایک قانون ہے وہ زیادہ مؤثر ثابت ہو رہا ہے, اور وقت تک یہی صورتحال ہے. اور مسئلہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ بھی سویا ہوا ہے غالباً کچھ, کیونکہ ان کے بھی دن پورے ہو گئے, دن یعنی چیف جسٹس صاحب بھی تشریف لے جا رہے ہیں. ٹھیک. اور اسی طریقے سے دوسرے ادارے بھی جو ہے وہ اسی طرف جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آئینی شک ہے, اور خود چیف الیکشن کمشنر نے سپریم کورٹ میں جب پہلے کہا تھا کہ جب چاہیں گے میں الیکشن کروا سکتا ہوں, اس کے بعد کہا کہ اکتوبر میں کروانے کی پوزیشن میں ہوں گا, تو اب اگلے سال کی بات ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب فروری کے آخر کا کام ہوتا ہے الیکشن کروانا, اور اس کو ہر وقت تیار رہنا چاہیے. لگتا ہے کہ وہ 30 فروری کو ہوں گی شاید الیکشن. جی نہیں, میری گزارش ہے, الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ وہ الیکشن کے لیے تیار رہے, لیکن ہمارا الیکشن کمیشن یہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق بھی یہ 90 دن میں الیکشن نہیں کرواتا. اب جب سے یہ اسمبلیاں ٹوٹی ہیں اس کے بعد کیئر ٹیکر نگران وزیر اعظم, کیونکہ وہ آپ کے صوبے سے ہیں اور شاید ان سے آپ کی شناسائی بھی ہو, تو وہ انہوں نے آج اپنے ایک انٹرویو میں یہ کہا ہے کہ جب بھی الیکشن کمیشن اعلان کرے گا ہم الیکشن میں ان کی مدد کریں گے, لیکن ہمیں یہ نہیں پتا الیکشن کب ہوں گے اور کب ہم جائیں گے. اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کہ وزیر اعظم کی کوئی بات نہیں ہے؟ نہیں, وزیر اعظم تو ایک پسماندہ اور بے بس صوبے کے بے بس وزیر اعظم ہے. یہاں پر وہ منتخب وزیر اعظم کی کوئی سے نہیں ہوتی, یہ تو کیئر ٹیکر ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ شریف آدمی ہے, اور ماضی میں شریفوں کو بھی کوئی نہیں مانتا رہا, جس کے بدولت وہ اس وقت ملک سے باہر ہیں. ٹھیک. اچھا آپ صاحب آپ یہ بتائیں کہ اپنے بلوچستان میں جس طریقے سے یہ باپ پارٹی نے حکومت کی ہے, اور اب تو وزیر اعظم بھی باپ پارٹی کا ہے, اس سے بھی جے یو آئی کو کوئی روابط ہے یا کوئی آپ کی کوئی آپس میں مخاصمت ہے, یا آپس میں آپ ڈٹ کے الیکشن لڑیں گے ایک دوسرے کے خلاف؟
دیکھیے جہاں تک باپ کا تعلق ہے تو باپ کے اصل میں حکومت باپ کا نہیں تھا، دادا کا تھا. تو جس دادا نے باپ کو پیدا کیا تھا وہی حکومت کر رہی تھی اور اختیارات تب تک ہے. اور بلوچستان پورے ملک میں تو عموماً لیکن بلوچستان میں خصوصاً اختیارات جو ہے وہ دادا کے پاس ہی ہوتے ہیں. ٹھیک. اچھا آپ یہ بتائیں، آپ کے جے یو آئی اپنے منشور کے مطابق اب پاکستان کے جو اس وقت حالات ہیں اور خاص طور پر یہ جو مہنگائی ہے اور بجلی کے بلوں کا جو مسئلہ بنا ہوا ہے، اس میں آپ کیا کردار ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیے منشور تو جماعتوں کے درمیان ایک واضح فرق کو ظاہر کرتا ہے، اور جب 13 جماعتیں ایک ہی منشور لے کر حکومت میں شامل ہو گئی تھی تو اب جو 16 ماہ کے جو معاملات ہیں اور جو عوام کا غیظ و غضب ہے تو اس کا سامنا کر رہے ہیں. اب منشور کی بات تو بعد میں آئے گی جب ذرا زمین جو ہے وہ ٹھنڈی ہو جائے گی. موسم اب بہت گرم ہے اور عوام کی گرمی سے ہر ایک اپنے منشور تو کیا سب کچھ بھول چکے ہیں. اور آپ نے خود کہا ہے کہ وہ ٹھنڈے علاقوں میں اور بیرون ملک اس لیے تشریف لے گئے کہ اب ان عوام کا سامنا جو ہے انہی کو کرنا پڑے جو یہاں موجود ہے. اچھا جیسے کہ شریف برادران تو سارے لندن چلے گئے نا، اور زرداری صاحب دبئی چلے گئے، اور آپ یہاں پہ پاکستان میں موجود ہیں اور آپ نے پاکستان میں ہی رہنا ہے، کہ یہ لوگ تو صرف حکومت کرنے کے لیے آتے ہیں، حکومت کر کے چلے جاتے ہیں، نہ ان کا اوڑھنا بچھونا ہے، نہ ان کی جائیداد ہے، نہ ان کی اولادیں، یہ سب باہر ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کی تقدیر میں یہ لکھا ہے کہ بار بار ان شریفوں نے اور زرداریوں نے حکومت کرنی ہے؟ دیکھیے یہ تو شریفوں کو لانے والوں سے پوچھیں کہ شریفوں کو جو لے کر آئے ہیں وہ کہتے تھے شریفوں کے متعلق باجوہ صاحب نے جو کچھ کیا یا جو اقدامات ہوئے اور جس طرف کورٹوں نے فیصلہ کیا اور جس طریقے سے جو ان کے خلاف مقدمات بنے منی لانڈرنگ کے، تو پھر انہوں نے بھی ان کو لے کر آ گئے. لیکن نواز شریف صاحب تو مسلم لیگی نہیں ہے کیونکہ وہ تحریک استقلال میں تھے، اور اس وقت کے جو جنرل جیلانی صاحب لاہور میں اور جو کور کمانڈر تھے تو ان کے توسط سے وہ ان ہو گئے اور اس مقام پر پہنچے. اور وہ تو ضیاء الحق کو اپنا روحانی باپ کہتے تھے، تو آج وہ بھی اس باپ کے خلاف بھی بات کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو لانے والے ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ وہ جس کو بھی لا رہے ہیں اور جس کو بھی لاتے ہیں وہ گلے پڑ جاتا ہے، چاہے وہ الطاف ہو، چاہے وہ شریف ہو یا کوئی اور ہی آدمی ہو. اچھا ہمارے ساتھ موجود ہیں پی ٹی آئی کی رہنما زیبا ناز، ہم ان سے پوچھتے ہیں. زیبا ناز صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہیلو. جی وعلیکم السلام. ناز صاحب کیسے ہیں آپ؟ اچھا آپ یہ بتائیں کہ پاکستان میں اس وقت الیکشن ہے لیکن الیکشن کرانے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. تو جیسے کہ آج وزیر اعظم نے یہ کہا ہے کہ الیکشن کمیشن اعلان کرے ہم الیکشن کے ساتھ ہیں، لیکن نہ الیکشن کمیشن ڈیٹ دے رہا ہے اور نہ ہی صدر عارف علوی ڈیٹ دے رہے. اس بارے میں طریقہ انصاف کا کیا رویہ ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. احسان صاحب شکریہ. تحریک انصاف کا تو تحریک انصاف سے آپ پوچھیں گے. سب سے پہلے تو میں اب صاحب یہ زیبا ناز سے پوچھ رہا ہوں، تحریک انصاف کی جو رہنما آپ کے ساتھ ہے. دیکھیں میں ہی بتا رہی ہوں آپ کو. دیکھیں ہمیں تو انہوں نے جیلوں میں بند کیا ہوا ہے، ہمیں تو نظر بند کیا ہوا ہے. ہماری پارٹی کے ہمارے جو پرویز علیہ صاحب ہے ان کو 10 دفعہ پکڑا اور 10 دفعہ چھوڑا. نہ عدالتوں کی کوئی مانتا ہے اور نہ کوئی ایسی سمجھ آ رہی ہے کہ یہ ملک کس طرف چل پڑ رہا ہے. جب کوئی جج عدالت میں کہہ دیتا ہے کہ اب پرویز علیہ صاحب کو چھوڑ دیا گیا ہے تو ان کو گرفتار نہیں کرنا، وہ ابھی گیٹ سے نہیں نکلتے ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. عمران خان صاحب کو تو ایک جگہ پہ انہوں نے بند کر دیا نا کہ پی ڈی آئی کا کوئی بندہ کوئی آواز نہ اٹھا سکے، لیکن ان کے کہنے سے آواز بند نہیں ہو سکتی. ان کو چاہیے تھے الیکشن کرواتے، الیکشن کی ڈیٹ مقرر کرتے اور پھر دمادہ مسکل اندر دیکھتے. لیکن کیونکہ یہ بگوڑے صرف حکومت کرنے آتے ہیں اور حکومت ان کی جب
देखते हैं कि खत्म हो गई है और ये ब्रीफ केस पकड़ते हैं और अलग-अलग निकल जाते हैं। देखिए जरदारी साहब भी निकल गए, शहबाज शरीफ साहब भी, और ये सारी जो अली बाबा चारी चोरों की टीम है वो अलग-अलग अपने घोंसलों में निकल चुकी है। नहीं, मौलाना फजलुल सब इधर ही हैं। जी, वो जाहिर है उनका मनोसलवा लगा हुआ है, वो कैसे जा सकते हैं, और वो जाएंगे भी तो थोड़ी देर वो लिखने पढ़ने के लिए जाते हैं और वहां से पढ़ के आके फिर दोबारा से गरीब आवाम का ही खून चूसते हैं। वो कोई अपना खुद कमाते तो नहीं है ना, वो तो आवाम को ही चूसते हैं ना। किसी तरीके से कोई कार्ड, मुसलमानों का जो कार्ड है उसको यूज करते हैं और अपना पेट भर रहे हैं। उनका तो पेट भरने वाला नहीं है, लेकिन फिर भी अल्लाह ने रसीद दराज की हुई है तो भरते रहे। लेकिन मैं सिर्फ ये आपको कहना चाहती हूँ कि ये अगर पाकिस्तान की आवाम की बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं, इलेक्शन कमीशन को चाहिए वो डेट कंफर्म करे और आवाम को खुली आजादी होनी चाहिए वोट कास्ट करने की। ये सिलेक्टेड काम नहीं होने चाहिए कि आपने इस पार्टी को वोट देना है, इस पार्टी को नहीं देना। ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। खुली राय होनी चाहिए, जिसको आवाम पसंद करती है उसका वोट देना चाहिए और उसी के लिए। ज़ेबा साहब, आज वजीर आज़म पाकिस्तान जो निगरान है ना काकड़ साहब, उन्होंने ये कहा कि जो पार्टी अच्छा काम करेगी मैं भी उनको सपोर्ट करूंगा। तो उनसे ये पूछा गया क्या तरीके इंसाफ की भी आप करेंगे? बात कर रहे हैं ना, ये तो सिर्फ बात की हद तक है ना। उनको तो खुद का नहीं पता कि वो कितनी देर के लिए आए और कितनी देर के बाद वो चले जाएंगे। जो भी इस सीट पे बैठता है उसका सारा आसमान पे पहुंच जाता है, क्योंकि उसके अंदर जो वो कुर्सी का नशा होता है ना, वो उसको सही फैसले करने पे मजबूर नहीं कर सकता। क्या आप ये समझते हैं कि पीटीए का वोट बैंक बढ़ रहा है या कम हो रहा है? बढ़ रहा है। इंशाल्लाह ताला ये इलेक्शन की डेट दे और फिर पीटीआई का देखे वोट बैंक किस कदर बढ़ता है। अच्छा, मेरे साथ हाफिज हुसैन साहब भी हैं। हाफिज साहब सुन रहे हैं आप? हेलो जी। अब साहब आप ये बताएं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ये कहा है कि मैं खुद उस पार्टी की सपोर्ट करूंगा जो कि पार्टी के लिए, ये मुल्क के लिए अच्छा काम करेंगे, जो अच्छी बात करेंगे, अच्छी बातें अवाम के लिए होंगी जिनसे फायदा होगा। तो आप ये बताएं कि ये पॉसिबल है कि वो आपकी जमात को सपोर्ट करें? जी, उनकी अपनी जमात है जी। यानी उन्होंने आज ये नई बात की है, उन्होंने कहा कि जो अवाम की फलाह के लिए काम करेगी जमात, मैं भी उसको सपोर्ट करूंगा। पहले इलेक्शन करो, उनके लिए मशवरा ये कि इलेक्शन करा दे ताकि पता चले कि अवाम किसको चाहते हैं। ठीक, क्योंकि अगर निगरान वजीर आजम के चाहने से कोई पार्टी इक़्तिदार में आ सकती थी तो फिर इलेक्शन की जरूरत नहीं है, जिस तरह चीफ इलेक्शन साहब सोच रहे हैं। क्योंकि सिर्फ उनकी पसंदीदगी का तो नहीं है, जो काम करेंगे वो अवाम के लिए करेंगे और अवाम को जो हक दिया आइन में अपने मुंतखब करने की हुकूमत की, वो उनको हक दे दे। उसके बाद हुकूमत जो भी वो मुंतखब करेंगे तो उनका साथ ताउन कर लें। लेकिन जब नए वजीर आजम आएंगे तो ये वजीर आजम ताउन की पोजीशन में नहीं होंगे, क्योंकि ये तो फिर नहीं रहेंगे। ठीक। अच्छा, मुझे आप ये बताएं कि जमीयत उलमा इस्लाम जो कि चारों सूबों में, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में भी है, आपका मौजूदा हालात में वोट बैंक बढ़ रहा है या कम हो रहा है? ये महंगाई की वजह से, क्योंकि लोग आपको समझते हैं आप भी महंगाई के जिम्मेदार हैं, आप भी ये जो बिजली के बिल आ रहे हैं इसके जिम्मेवार हैं। देखिए, अब वोटिंग होगी तो पता चलेगा ना कि वो कम हो गई है या ज्यादा हो गई। क्योंकि सर्वे जो है ना, सर्वे जो आ रहे हैं उसमें तो 80% वो तहरीक इंसाफ के साथ है, बाकी 20% बाकी सारी जमातों के साथ है। क्या आप इससे इत्तेफाक करते हैं? जाहिर है कि सर्वे होता है जी। अभी सर्वे करने वाला अगर आप मुझे मुकर्रर करेंगे तो मैं उल्टा करूंगा ऐसे, और अगर आपको करेंगे या ज़ेबा साहिबा को तो वो उसी पे रहेंगे। बहरहाल सर्वे जो है वो उसका तरीकाकार तो मालूम है दुनिया को कि वो चंद मखसूस जगहों पर या मखसूस अफराद से लेकर उसका रेशो निकाल देते हैं। लेकिन बुनियादी सर्वे आम इंतखाबात हैं ही, जो अवाम सर्वे नहीं करते बल्कि अपने अमल से वो अपने मुंतखब नुमाइंदों को
ہوتے ہیں. میرے خیال میں سروے کی بجائے اگر سروے ہی سب کچھ ہو تو پھر الیکشن کے اخراجات اور الیکشن کمیشن کی ضرورت کیا ہے, اور چیف الیکشن کمشنر کو پوچھنے کی بجائے پھر سروے کرا کری حکومت کسی کے سپرد کی جائے. اچھا مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس وقت جو الیکشن کی گو مگو کی صورتحال ہے, الیکشن کو ہی ڈیٹ اناؤنس کر رہا, پریزیڈنٹ اناؤنس نہیں کر رہا, وزیر اعظم بھی یہ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا کب الیکشن ہوں گے, تو یہ نگران آتے کس لیے؟ جیسے کہ صوبہ پنجاب میں اور خیبر پختونخوا پہ جو نگران آئے انہوں نے الیکشن کے بارے میں کوئی بات نہیں کی, الیکشن کے علاوہ باقی سارے انہوں نے کام کیے, پکڑ دکڑ بھی کی, لوگوں کو مارا بھی, پیٹا بھی, لوگوں کو جرمانے بھی کیے, مختلف معاملات عدالتوں میں بھی لے گئے, لیکن انہوں نے الیکشن کے بارے میں کوئی بات نہیں. اسی طرح اب موجودہ وزیر اعظم جو ہیں اور یہ الیکشن کمیشن ہے, یہ باقی سارے کام کر رہے ہیں, باقی تمام باتیں کر رہے ہیں, معیشت بہتر ہوگی, نوکریاں ملیں گی, یہ ملے گا, بڑے بڑے لمبے منصوبے بنا رہے, لیکن الیکشن میں کوئی بات نہیں کرتا. تو آپ کی حکومت کس طرح دباؤ ڈالے گی کہ ان کی بھی الیکشن کرے؟ کیا پھر یہ 12-14 جماعتیں اکٹھی ہو گئے ان کے خلاف جلوس نکالیں گی؟ دیکھیے بنیادی بات یہ ہے کہ جہاں تک اداروں کا تعلق ہے اور یا جہاں تک نگران حکومت کا تعلق ہے, تو اس وقت دونوں میرے خیال میں اختیار نہیں رکھتے, بلکہ ان دونوں کی یعنی نگرانوں کی اور اداروں کی نگرانی کرنے والے ہی اصل فیصلے کر رہے ہیں. ٹھیک نہیں, میرا مقصد یہ ہے آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ بڑے زیرک سیاستدان ہیں اور آپ نے کئی دہائیوں تک سیاست میں آپ ان ہیں, اور آپ کی بات کو سنا بھی جاتا ہے اور آپ کی بات کا بڑا وزن ہوتا ہے. اس لیے میں پوچھ رہا ہوں کیا یہ ممکن ہے کہ پھر ان کے خلاف جلسے جلوس ہوں گے تو یہ الیکشن کروائیں گے؟ مجھے تو نظر نہیں آتی. دیکھیے اب تو اس پوزیشن میں نہیں ہے نا کہ اگر جلسے جلوس ہوتا تو دبئی میں بھی پابندی ہے اور لندن میں بھی, تو دو جگہ پر وہ کوئی احتجاج نہیں کر سکتے. یہاں موجود ہے وہ بھی نہیں کریں گے ابھی, کیونکہ ابھی تو عوام کے پاس جائیں گے تو عوام اپنا پرانا غصہ اتاریں گے. ٹھیک. اچھا مولانا صاحب, جیسے کہ آپ نے ابھی ایک سال ہوا تھا تحریک انصاف کی حکومت کو, تو آپ نے ایک دھرنا دیا تھا, ٹھیک ہے, آپ تو یہ چاہتے تھے نا کہ الیکشن ہوں, لیکن اس کے بعد دھرنے کے بعد پھر آپ بھی حکومت میں بھی شامل ہو گئے. آپ نے جیسا کہ ان کو کہا تھا آپ حکومت میں شامل نہ ہوں, تو اس کا کیا نقصان ہوا جے یو آئی کو؟ دیکھیے وہ تو کل مولانا فضل الرحمان نے لاہور میں کہہ دیا تھا کہ وہ تو اس اسمبلی کو ہی ناجائز سمجھتے تھے. انہوں نے کہا کہ زرداری صاحب کا یہ فارمولہ تھا اور انہوں نے مجبور کیا ہمیں, تحریک عدم اعتماد پہ بھی انہوں نے مجبور کیا. تو یہ میرے سمجھ سے ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے بالاتر ہے کہ جب وہ پی ڈی ایم سے نکل گئے تھے اور پی ڈی ایم کے فیصلوں کو نہیں مان رہے تھے, تو پی ڈی ایم کے باقی 12 جماعتوں نے کس طرح ان کے اس بات کو تسلیم کیا, اور آج وہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کو پہلے ہونے چاہیے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ موقف جو تھا وہ جے یو آئی کا تھا. اور یہ بات بھی میں بتا دوں کہ اس مارچ کے لیے بھی انہوں نے دونوں جماعتوں نے یہ کہا تھا کہ ہم ساتھ دیں گے, لیکن میں نے اس وقت بھی پیشن گوئی کی تھی کہ وہ ساتھ نہیں دیں گے, اور وہی ہوا کہ جب جے یو آئی کے ورکر پورے ملک سے نکلے تو اس مارچ میں صرف 2 دفعہ اسٹیج پر وہ قیادت آ گئی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی, ان کی کوئی بھی ورکر جو اس میں شریک نہیں ہوئے. اچھا آپ صاحب, مجھے یہاں بریک کا کہا جا رہا ہے, میں آپ کے لیے سوال چھوڑے جا رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون سے بار بار آپ کی اتحاد بھی ہوتا ہے, آپ اکٹھے بھی ہوتے ہیں, لیکن اس کی مخالفت بھی کرتے ہیں, تو یہ آئندہ بھی جاری رہے گی؟ یہ میں سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں آپ کو. ہم لیتے ہیں یہاں پہ بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. حافظ صاحب, میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ آپ بار بار ان جماعتوں کے ساتھ پھر کیوں ملتے ہیں؟ ہیلو. ایک تو یہ ہے کہ جی میں نے کہا تھا کہ اپوزیشن میں جب آپ بیٹھتے ہیں, اپوزیشن میں جو جماعتیں ہوتی ہیں تو چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے, یا جن کا آپ نے
गुजरे इलेक्शन में मुकाबला किया था, तो आपको उन बेंचों पे बैठ कर उनके साथ किसी एक दो पॉइंट पे जो है वो इत्तेहाद करना पड़ता है। ठीक। और यही सूरत हाल रहती है कि कभी ये कुछ पार्टियां अपोजिशन में आती हैं, कुछ हुकूमत में आती हैं, और जो हुकूमत में कल थी वो अपोजिशन में होती हैं, तो फिर वो अपोजिशन वालों के साथ पार्लियामेंट के अंदर इत्तेहाद करती हैं। नहीं आप साहब, जब आप इलेक्शन मुकाबले में लड़के आते हैं तो उसके बाद ये इत्तेहाद, ये नोरा कुश्ती नहीं और अवाम के साथ ये बहुत बड़ा खुला मजाक नहीं है? नहीं, नूरा कुश्ती तो नहीं है, ये हाँ। तो पार्लिमानी नूरानी कुश्ती है। अच्छा। क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर अगर आप अपोजिशन में हैं तो आपको या तो हुकूमत का आप साथ देंगे तो हुकूमती बेंचेस पे जाएंगे, ठीक है, या आप अपोजिशन का साथ देंगे। और जब किसी मसले पे आप इख्तिलाफ करेंगे, मिसाल के तौर पर बजट का बिल है, मालियाती बिल है, या इसी तरीके से आप जो है ना वॉकआउट करेंगे, तो फिर आपको लामहाला जो है वो इकट्ठा निकलना पड़ता है। और फिर जब किसी तहरीक को आप चला देते हैं हुकूमत के खिलाफ, तो एक तरफ हुकूमत होती है, दूसरी तरफ अपोजिशन जमातें होती है। जी। ये और बात है कि उनमें से फिर जब जो हुकूमत में आती है फिर ये लोग दूसरे सब मिलकर फिर उसी का टांगे खींचते हैं। और यही वजह ये है कि हमारे यहाँ यकीनन लोग इस बात को महसूस भी करते हैं, लेकिन ये हमारे एक निज़ाम का सिस्टम है, क्योंकि लोग अपने काम चाहते हैं, फंड चाहते हैं, और चाहते हैं कि हमारी गली कूचे जो काम बल्दियात का है, बल्दियाती नुमाइंदों का है, वो काम हम MNA से लेना चाहते हैं। तो फिर जाहिर है कि हुकूमत की तरफ झुकना पड़ता है और फंड लेने पड़ते हैं। अच्छा आप साहब, मुझे ये बताएं कि जिस तरह के अब पीपल्स पार्टी में जरदारी और बिलावल, जुल्फकार अली भुट्टो से लेके एक खानदानी पार्टी बनी हुई है। नून लीग जो है वो शरीफों के इर्द गिर्द घूमती है, आपकी पार्टी मौलाना फजल रहमान के गिर्द घूमती है। इस तरह ANP नैब जो है वो भी उसी वली खानदान के गिर्द घूमती है। बाकी जमातें भी ऐसे मरूसी हैं। तो क्या ये मुमकिन है जो पार्टियों में, जिन पार्टियों में भी ये अच्छाई नहीं है कि वो अपने आप में इलेक्शन करवा सकें, वहाँ मुंतखब लोग वहाँ पे आए, दूसरे बंदे को कहने की इजाजत नहीं होती, उन जमातों का फिर क्या लोग उन पे इत्मीनाद करेंगे, उनको वोट फिर वो किस लिए देंगे, क्योंकि जब वो अपनी पार्टी में ही इलेक्शन नहीं करवाते। देखिए, ये बात तो पूरे बरसगीर को आप देखेंगे, बल्कि पूरी दुनिया में आप देखेंगे कि ये सूरत हाल है। अच्छा। खानदान का पार्टी के अंदर रहना, पार्टी में वफादारी करना और पार्टी में काम करना, ये एक अलग मसला है। और मौती तौर पर बाप के जाते हुए या शौहर के जाते हुए बीवी का संभालना, बेटी का संभालना, मौत के तौर पर या किसी वसीयत के तौर पर जो है ना किसी को सपोर्ट करना, ये गैर जमहूरी कदम है। अच्छा। और मैं समझता हूँ कि जाहिर है कि जो जिस पार्टी में काम करता है, अगर वो अपने आले खानदान को भी उस पार्टी में शामिल नहीं कर सके, काम नहीं कर सके, तो लोग कैसे उसकी बात मानेंगे। और ये जो सूरत हाल है, इस पे यकीनन इलेक्शन कमीशन को भी देखना पड़ेगा। जो कवानीन है उसमें बिल्कुल ये है कि आप फिर अपने इंटर पार्टी इलेक्शन करा दें, लेकिन उसकी तरफ तवज्जो नहीं है। जिस तरह फॉरेन फंडिंग के हवाले से भी पार्टियों के हवाले से अभी तक कोई ऐसी बात सामने नहीं आई है। तो मैं समझता हूँ कि सलाहियत की बुनियाद पर तो बिल्कुल होनी चाहिए कि अगर पार्टी के असल नुमाइंदे उसको तस्लीम करते हैं, या तजुर्बाकार नुमाइंदे जो है वो किसी को समझते हैं कि भाई वो वाकई मुफीद है। लेकिन यहाँ तो मसला ये है कि पीपल्स पार्टी हो या मुस्लिम लीग हो या दीगर हो पार्टियां, उस तमाम में जितने भी सीनियर लोग हैं वो बेचारे हाथ बांधे पीछे खड़े होते हैं, और कल के आने वाले बच्चे जो है वो क़यादत और सियादत फरमाते हैं, और इनको कोई बात कहने की जरूरत नहीं होती। और फिर वो कहते हैं जी आप साहब, जैसे कि आप माशाल्लाह जब से ये UAE में हम देख रहे हैं, हमेशा आपने एक अच्छा और फाल किरदार किया है, चाहे आप सेनेटर थे या कौमी असम्बली हुकूमत या किसी स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन रहे आप, तो आपने बड़े बड़े अच्छे
قوانین کی طرف توجہ دی اور قوانین پاس بھی ہوئے. یہ جو موجودہ پچھلے چند دنوں میں اتنے قوانین پاس ہوئے جس کی لینیں لگ گئی, کیا آپ اس کو فوری جو قوانین بنائے جاتے ہیں ان کو آپ اچھا سمجھتے ہیں یا ان پہ بحث ہونی چاہیے؟ دیکھیے یہ تو ایک پورا منصوبہ تھا نا کہ 2 دن میں جو ہے 53-56 جو ہے وہ بل منظور ہو گئے. میرے خیال میں اس کے ٹائٹل بھی جو ارکان تھے انہوں نے نہیں پڑھے ہیں. میرا 20-25 سال کا جو دونوں پارلیمنٹ کے ایوانوں کا تجربہ ہے کہ ایک بل جو پیش ہوتا ہے تو باقاعدہ صاحب میں آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ صاحب بات کر رہے ہیں, 1 منٹ خاموش ہے. شکریہ. ہاں جی آپ صاحب. تو جی ہاں, میں گزارش کر رہا ہوں کہ جو بل آتا ہے اس کو پڑھا جاتا ہے, اس کے پہلے خواندگی ہوتی ہے, اس کے بعد اس پہ بحث ہوتی ہے, پھر کمیٹیوں کے سپرد ہوتا ہے, پھر کمیٹیاں اس پہ بحث کرتی ہیں, دوبارہ اس کو پارلیمنٹ میں پیش کیا جاتا ہے, اس کے بعد پھر ایک ایوان منظور کرتا ہے, پھر دوسرے ایوان میں بحث ہوتی ہے. تو ایک پروسیس کے ذریعے چھان پٹک کر اس کو فیصلہ کیا جاتا ہے. لیکن یہاں ایک دن میں جو ہے وہ 53 وہ کہتے ہیں جس میں کسی ایک ممبر کو بھی پتہ نہیں چلتا تھا کہ کیا میں پاس کر رہا ہوں. اور اسی طرح الیکشن کمیشن کو اختیار دینا یا دوسری چیزیں جو ہے انہوں نے شامل کر دی جو میں سمجھتا ہوں کہ آئین سے متصادم ہے, کیونکہ آئین میں جو بات درج ہے اس میں صدر دے سکتے ہیں تاریخ, لیکن یہاں پر جو ہے انہوں نے اس کو کیا ہے. اور پھر اس پہ مزید ہے کہ جو قانون اور ایکٹ ہے وہ جو ہے نافذ العمل ہوگا, اور جو آئین کی شق ہے اس کو پیچھے رکھا جائے گا. حالانکہ آئین میں ترمیم جو ہے وہ 2/3 اکثریت سے ہوتی ہے, اور 16 ماہ کی حکومت میں ان کے ساتھ 2/3 اکثریت نہیں. اچھا آپ صاحب, آپ زیبا ناز صاحبہ کو لیتے ہیں. زیبا ناز صاحبہ, آپ یہ بتائیں کہ آپ یہ جو الیکشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو, اور کبھی الیکشن کمیشن ڈیٹ نہیں دیتا, کبھی پریزیڈنٹ ڈیٹ نہیں دیتا, جبکہ طریقہ انصاف کے تمام لیڈروں کو پابند سلاسل یا ان کو غائب کر دیا گیا ہے. کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن ہوں گے, الیکشن ہنوز دہلی دورست؟ احسان صاحب, میں پہلے تو آپ کی پہلی بات کا جواب دینا چاہوں گی کہ یہ انہوں نے فوری جو قوانین پیدا کیے تھے ایک دم, اور ان کے اوپر جو انہوں نے عمل درآمد کیا, اور وہ کس لیے کر رہے تھے کہ انہوں نے خود بھاگنا تھا. دیکھیں رانا ثناء اللہ کیا کیا, اس نے آ کے ڈالر کی قیمت کہاں تھی, اس نے کہا جی میں آؤں گا, اور کہاں چلی جائے گی آج دیکھ لے, پکڑا نہیں جا رہا. اور یہ سارے لوگ ابھی بریف کیس پکڑ کے آئے تھے اور بریف کیس پکڑ کے ہی واپس چلے گئے. یہ صرف اگر آج آپ بات کرتے ہیں کہ صرف پیپلز پارٹی اور نون لیگ یہ دونوں الیکشن لڑیں گی, ابھی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی کہ آپ الیکشن کے لیے تیار ہو جائیں, اور الیکشن کی ڈیٹ بھی کنفرمیشن ہو جائے گی, اور الیکشن کی ڈیٹ 1 منٹ سے پہلے آپ اناؤنس بھی وہ کر دیں گے. صحیح. اگر بیچ میں آ رہی ہے تو پی ٹی آئی آ رہی ہے, پی ٹی آئی کی وجہ سے تو یہ بھاگ رہے ہیں الیکشن سے. اگر ان کو یہ پتا ہو کہ یہ تیسری پارٹی نہیں ہے, کبھی بہن بھائی کی حکومت چلتی ہے, کبھی بھائی بھائی کی حکومت چلتی ہے, یہ دو پارٹیوں نے 70 سالوں سے ملک کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے. وہ تو انہوں نے 5 سال تیرے اور 5 سال میرے کی سیاست چلا رہے تھے. جب سے یہ بیچ میں پی ٹی آئی آئی ہے تو ان دونوں کی نیندیں حرام ہے. اگر عمران خان جیل میں ہے تب بھی یہ کروٹیں لے رہے ہیں, ابھی تک تو ان کو ہوش نہیں آ رہی کہ ہم اب کریں کیا. عمران خان نہیں زیبا ناز صاحبہ, پی ٹی آئی نے بھی تو کوئی کام نہیں نہ کیا, پی ٹی آئی نے بھی کوئی کام نہیں کیا جس کی بنیاد پر لوگ ان کے ساتھ ہو. انہوں نے بھی توشہ خانہ میں وہ تمام چیزیں خریدی, انہوں نے بھی وہ سارے کام کیے جو نون لیگ اور پیپل پارٹی کرتی ہے. انہوں نے کہ وہ حکومت کر رہا تھا 3.5 سال میں ہی یہ جو سلیکٹڈ حکومت آ گئی, اور آ کے انہوں نے کہا کہ ان کو اتارے جی ہم حکومت چلائیں گے. آ کے انہوں نے اپنے کیسز فارغ کروائے, آ کے جو انہوں نے اپنے جو منی ٹرین تھی وہ کیا. دیکھیں انہوں نے کیا کیا, آگے ملک کا بیڑا غرق کرنے کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا. ہر چیز کو وہ داؤ پہ لگا کے چلے گئے.
उनका पाकिस्तान में कुछ है, अगर उनके हॉस्पिटल है तो लंदन में, उनकी शादियां हैं तो लंदन में, उनके घर हैं तो लंदन में। पाकिस्तान को तो सिर्फ एक सियासी पनाहगाह बनाया हुआ है इन्होंने, वो सिर्फ सियासत करने आते हैं। अगर उनको अभी भी पता है हुकूमत नहीं है तो सारे टोलियां बांध के वापिस चले गए। मैं ये सोचती हूँ कि ये सारा कुछ जो है ना ये ढोंगियों ने अपना ढोंग रचाया हुआ है, और ना तेरी ना मेरी पाकिस्तान हम आवाम का है, और हम आवाम जब तक हैं पाकिस्तान है। जब तक ये लोटे भागते रहेंगे पाकिस्तान का इसी तरह हालों बेहाल होता रहेगा। आपके पीटीए के सदर थे आरिफ अलवी साहब, उनकी यहाँ डेट खत्म हो गई है, लेकिन वो अभी भी बैठे हुए हैं। इस पे आपकी क्या राय है? पीटीए उनको बैठना चाहिए, चले जाना चाहिए? वाले हैं और जो कानून चलाने वाले हैं, मुझे तो इनकी समझ नहीं आ रही है कि वो इतनी मजबूती से कोई फैसला क्यों नहीं कर रहे, और दूसरे लोग उनकी बात पे अमल दरामद क्यों नहीं कर रहे। इतनी छूट किस बात से है, इतनी छूट क्यों है, ये बताएं आप। मैं वही सोच रही हूँ ना कि इतनी छूट क्यों है हमारे मुल्क अरे आप साहब, आप ये बताएं कि सदर पाकिस्तान जो अब कंटिन्यू करना चाहिए या उनको भी इस्तीफा दे देना चाहिए? आप साहब, मेरे ख्याल से खत्म हो गया था। आप साहब, ये सदर पाकिस्तान की आप डेट खत्म हो गई उनकी मुद्दे मुलाजमत, क्या उनको कंटिन्यू करना चाहिए या उनको भी छोड़ देना चाहिए? देखिए, मैं समझता हूँ कि जब तक नए इंतखाबात के जरिए असम्बलियाँ वजूद में नहीं आती तो इलेक्शन नहीं होते और उसके बाद सदारती इंतखाबात नहीं होते, उस वक्त तक सदर को जो है कंटिन्यू करना चाहिए। कि सदर की बात तो मानते कोई नहीं वो। ये तो घूंघट में पहले ही जाकर बैठ गए थे रुखसती से पहले। यानी कोई भी सदर जो बात करते हैं उसको मानता तो कोई भी नहीं है, ना कोई सुप्रीम कोर्ट की मानता है ना कोई सदर की मानता है। सवाल यही है कि जिसकी मानते हैं उसको मिन्नत किया जाए। नहीं, मैंने ये गुजारिश की है। आप देखो ना, सुप्रीम कोर्ट ने कहा इलेक्शन कमीशन के आप पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में 90 दिन में हुकूमत कराएं, नहीं हुए। अब जब असेंबलियां टूट गई, सारा इग्नोर भी खत्म हो गया, अब भी 90 दिन की बात नहीं की जा रही, तो इस मौका पर प्रेसिडेंट को अपना रोल अदा कर सकता है। देखिए, सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट है, अगर उसके फैसलों पे अमल दरामद से कोई इनकार करता है तो सुप्रीम कोर्ट को यह हक हासिल है कि उसके खिलाफ कार्रवाई करे, तौहीन अदालत पे कार्रवाई करे। अगर वज़ीर आज़म जो है ना वो गिलानी साहब हैं और दूसरे हैं, इनके खिलाफ तौहीन अदालत तो हो सकती है, और इसी तरीके से परवेज अशरफ के खिलाफ और दीगर के खिलाफ, तो इनके खिलाफ क्यों नहीं होती? अब मसला ये है कि यहाँ पर यही पता नहीं चलता कि वो कहते हैं ना कि अल्लाह ही जाने कौन सदर है, अल्लाह ही नहीं जाने कि इख्तियार किसके पास है और इख्तियार किसके पास। तो मालूम यह होता है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट भी बेख्तियार है और निगरान वगैरह तो वैसे ही बेख्तियार है। अरे आप साहब, ये चौधरी परवेज को और पीटीए के सरबराह को जो पाबंद सलासल किया गया है और उन पे तोशाखाना केस, जबकि तोशाखाने में सारे लोग शामिल हैं और किसी को कोई ना पकड़ा गया ना बुलाया गया, तो इस बारे में आपकी क्या राय है कि ये तोशाखाना जो है ये सब पे लागू होता है या सिर्फ तहरीक इंसाफ के सरबराह पे? देखिए, बुनियादी तौर पर तो एक बात यह है कि परवेज राही जब तक परवेज खटक नहीं बनते खेल जारी रहेगा। अच्छा, अब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस से इज्तिनाब कर रहे हैं, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेता है तो वो छूट जाता है। जब तक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे और तहरीक इंसाफ के से अलहदगी का ऐलान नहीं करते तो उसके साथ यही होगा कि वो गिरफ्तार होंगे। अदालती फैसलों के बावजूद जो है वो उनको गिरफ्तार किया जाएगा। और तौहीन अदालत के बारे में तो अब ये सूरत हाल है कि जब IG वगैरह को बुलाया जाता है तो वो भी पेश नहीं होते। तो मैं समझता हूँ कि अब आइन की जो खस्ताहाली है वो मेरे ख्याल में इस दौर में रंगे मार्शल से भी ज्यादा जो है वो काबिल रहम। अब तो 16 सितंबर को पहले चीफ जस्टिस चले जाएंगे,
اب آپ کے صوبہ بلوچستان کے چیف جسٹس آ رہے ہیں قاضی فائز عیسیٰ، آپ کی ان سے کیا توقعات ہیں؟ دیکھیے میرے خیال میں 16 ستمبر کو آئین تو نہیں بدلے گا نا، آئین تو وہی آئین ہے، قانون تو وہی قانون ہے، ٹھیک ہے، انصاف تو انصاف ہے، اور مجھے وہ ہے کہ ظاہر ہے کہ قاضی عیسیٰ صاحب ہوں جو بھی ہوں، اب قاضی عیسیٰ صاحب تو آج نہیں ہے، لیکن موجودہ کہاں نظر نہیں آ رہے ہیں، موجودہ کیوں اپنے رول کو ادا نہیں کر رہے، ٹھیک، موجودہ کیوں اجتناب کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسئلہ قاضی عیسیٰ کا نہیں ہے۔ نہیں، جیسے انہوں نے پہلے ہی قاضی عیسیٰ کو یہ کیا ہے کہ یہ ہمارے گروپ میں ہیں، یہ جو موجودہ جو ہیں یہ عمران خان گروپ میں ہیں، پہلے گروپ بندی میں ڈالے۔ قاضی عیسیٰ ان کے گروپ میں ہے نہیں ہے، جو اس وقت ہے وہ کس کے گروپ میں ہے؟ ان کو اب یہ پی ٹی آئی کے گروپ میں ڈال رہے ہیں نا چیف جسٹس کو۔ نہیں، لیکن پی ٹی آئی کے اگر گروپ میں ہوتے یا صرف انصاف کے تقاضے ہوتے تو وہ اپنے جو فیصلوں پر ہے وہ تو عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف اقدام تو کرتے، لیکن کوئی اقدام نہیں کیا انہوں نے، حالانکہ یہ پرائم منسٹر نے حکومت اولی کی تھی، اس کو سزا دیتے ہیں کہ مسئلہ صرف قاضی فائز عیسیٰ کا نہیں ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ یہ جو آئینی بحران ہے یہ بڑھے گا یا کم ہوگا؟ کیونکہ پاکستان میں کوئی آئین نہیں، کوئی قانون نہیں، جو جس کی مرضی وہ کر رہا ہے۔ اب دیکھو مہنگائی ہے، جو دکاندار جتنے مرضی پیسے لے لے کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں، لا اینڈ کی سچویشن ہے، کوئی بندہ محفوظ نہیں ہے۔ ہر طرح اب یہ بجلی کی جو بل اتنے بڑھائے ہیں، ان کو کسی نے پوچھا کہ اتنے کیوں بڑھا دیے؟ اور سب کے اب یہ کہہ رہے ہیں نہیں بل دینے پڑیں گے، کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہے۔ اب آ جا کے جو وزیر اعظم پاکستان اس وقت نگران ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں بات چیت کر رہا ہوں آئی ایم ایف سے۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ اگر کوئی بندہ کہے کہ آپ آئی ایم ایف کے غلام ہیں تو یہ گلے پڑ جاتے ہیں، لیکن بجلی کے بلوں کو قسطیں کرنے کے لیے بھی ان کو آئی ایم ایف سے پوچھے جاتے ہیں۔ تو آپ یہ بتائیں ہم آئی ایم ایف کے غلام ہیں یا نہیں ہیں؟ دیکھیے پہلا سوال ہے آپ کا یہ کہ کیا ہم کے حوالے سے تو بعد میں کروں گا، لیکن پہلے جو آپ نے یہ بات کی تھی کہ جناب اس وقت آئینی بحران ہے، آئین ہوگا تو بحران ہوگا نا اس میں۔ ٹھیک، اس وقت تو آپ کو آئین کہیں نظر نہیں آتا، نہ آپ کو پنجاب کے الیکشن کے حوالے سے آئینی فیصلے پہ عمل درآمد ہوتا نظر آتا، نہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے، نہ دیگر حوالوں سے، نہ ضلعی اور دیگر جو لوگ گرفتار ہیں ان کے حوالوں سے فیصلوں پہ عمل درآمد نہیں ہوتا، اس سے پہلے طے کی جاتی ہے۔ تو آئین ہوگا تو پھر کہا جا سکتا ہے کہ اس میں بحران ہے۔ ابھی تو بحران سے ہٹ کر بات آگے بڑھ رہی ہے، یعنی پہلے توہین عدالت ہوتی تھی، اب تدفین عدالت تک بات پہنچی ہے۔ ان آئین کہیں نظر نہیں آ رہا اور منمانی قسم کے فیصلے ہوتے ہیں، اور یہ تو ایک عجیب صورتحال ہے کہ اس وقت ایکٹ جو ہے پارلیمنٹ کا جو قانون ہوتا ہے، وہ ایکٹ جو ہے وہ آئینی شک پر حاوی ہے، اور آئین کو نظر انداز کر کے ایکٹ بنا کر اس میں ترمیم کی جاتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بحران نہیں ہے، نہ توہین عدالت ہے، بلکہ یہ تدفین عدالت کی طرف جا رہے ہیں۔ آپ صاحب بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ زیبا ناز صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ تو ہم انشاءاللہ کل ملیں گے ایک دوسرے پینل کے ساتھ۔ مجھے اور میرے پینل کو زیادتی، اللہ حافظ۔